साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से गुज़िश्ता 2-3 दिनों से एक मामला खुसूसी तौर पर टेलीविजन पर खुसूसी तौर पर और आजकल तो उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी हो रही हैं, और वो मामला ये कि ब्रिगेडियर इम्तियाज ने ये कह दिया कि एमकेएम के बारे में जो जनापुर की कॉन्स्पिरेसी थी वो तमाम खबरें झूठी थी, फैलाई गई थी। उसके अलावा 1992 के ऑपरेशन को लेकर बड़ी बातें हो रही हैं। एमकेएम का कहना है कि 1992 का ऑपरेशन मुस्लिम लीग नवाज की और उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ की मर्जी से हुआ या मर्जी से नहीं हुआ, लेकिन उसमें एमकेएम के बहुत से कारकुन मारे गए। लेकिन 1995 के ऑपरेशन की अभी तक बात एमकेएम ने नहीं की। बहुत सी इस वक्त कयास आ रही हैं, चल रही हैं कि ये वजह इस वक्त आकर ये तमाम बातें क्यों हो रही हैं। मुशर्रफ साहब के आर्टिकल 6 का मामला भी है। 12 मई के लिए एमकेएम को नोटिस भी सिंध हाई कोर्ट की जानिब से जारी कर दिए गए हैं। क्या ये वजह है कि ये वाकयात अब और ये मामलात अब इतने उठाए जा रहे हैं, या ये मामला कुछ वाकई जिस तरह एमकेएम का क्लेम है कि अब ये खबर बाहर निकली है कि एमकेएम का उससे कोई ताल्लुक नहीं था जो जनापुर के नक्शे थे। इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दें। हारून रशीद साहब, सीनियर तज्जिया निगार, इनसे तज्जिया जानना चाहेंगे कि अब क्या मामला है। हनीफ अब्बासी साहब, मेंबर कौमी असम्बली है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, और कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं फैसल सब्जवारी साहब, आप मेंबर हैं सिंध असेंबली के। बहुत शुक्रिया फैसल सब्जवारी साहब कराची से हमें ज्वाइन करने का। ये बातचीत चल रही है फैसल साहब, पहले आप ही से आगाज करते हैं कि एमकेएम का ये जो इतनी हाइप क्रिएट हो गई है अब इस मामले को लेकर, 1992 को खुसूसी तौर पर नवाज शरीफ से माफी मांगने की बात भी की गई है, क्या वजह है कि ये मामला अब आके इतना जोर पकड़ रहा है इन दिनों में? आपके चैनल का ही स्कूप है कि यहाँ पर इस तरह के एक टेलीविजन प्रोग्राम में डॉक्टर दानिश से आके ब्रिगेडियर इम्तियाज और जनरल नसीर अख्तर साहब ने कहा, और बहुत सारे लोगों के लिए महज एक खबर होगी जिन लोगों ने सफर किया है 1992 से लेकर आज तक, उनके लिए बहुत कुछ है। हमने इन बरसों को बीता है, हमने इनको भुगता है। बाद लोगों के लिए जनापुर की खबर और उसके बाद तरदीद एक अखबारी खबर है, लेकिन याद रखना चाहिए कि उस वक्त एमकेएम मुहाजिर कौमी मूवमेंट थी काशिफ, और उस पर मुल्क तोड़ने का इल्जाम लगाना, एक अलहदा वतन कायम करने का इल्जाम लगाना, जहां उस वक्त की स्टैब्लिशमेंट की तरफ से आर्मी ऑपरेशन को लेजिटिमाइज करने की एक कोशिश थी, वही बदकिस्मती के साथ हमारे सियासी हरीफों ने, हमारे दोस्तों ने, हमारे दानिश्वरों ने उस स्टोरी को ऐसे ही बाय कर लिया ऑन द फेस ऑफ इट। लेकिन क्या तरदीद साहब, इसकी तरदीद मैंने तो सुना इसकी तरदीद पहले भी आ चुकी है, 92, 93 में फौरन ही इसकी जनापुर के मामले की तरदीद तो छप चुकी थी। आपको पता है हमारे मुल्क में खबर छपती है तो उसकी तरदीद सिंगल कॉलम ही होती है, खबर 8 कॉलम ही होती है। उस जमाने में स्टेट कंट्रोल मीडिया, उस जमाने की एस्टेब्लिशमेंट इंतहाई मजबूत, और ये किसी ने भी कोशिश नहीं की कि उस तरदीद को उस तौर ले। और मैं ये पूछना चाहूंगा, जो लोग ये कहते हैं कि तरदीद छप चुकी थी, तो कितने लोगों ने मिनो अन उस तरदीद को उसी तरीके से कबूल किया जिस तरीके से उन्होंने स्टोरी को कबूल किया था। आज इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के तुफैल अगर ब्रिगेडियर इम्तियाज साहब और जनरल नसीर अख्तर साहब ने आकर उस तरदीद को एक दफा फिर वेहेमेंटली बयान किया है, तो मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान के चप्पे चप्पे में आपके तवस्सुत से बात गई है। इस पर हम आपके शुक्रगुजार हैं कि यह बात वहां भी पहुंची है कि जहां सिर्फ उस जमाने की खबर पहुंची थी और तरदीद नहीं पहुंची थी। हम ये समझते हैं कि एक मौका मिला उन तमाम लोगों और फैमिलीज को कि जिनको आज भी पाकिस्तान के किसी न किसी हिस्से में उसी जनापुर की मनगढ़ंत स्टोरी के तुफैल मतून किया गया कि वो सुरखरू ठहरे अपने पाकिस्तानी भाइयों के सामने, और वो सारे के सारे अनासर शर्मसार हुए हैं कि जो एमकेएम पर इतने गुजरे हुए सालों में ये भोंडा इल्जाम लगाते चले आए थे। जी, यानी इल्जाम आपका ख्याल है कि गलत साबित हो गया। मैं पहले ये इस्लामाबाद में पूछ लूं कि हारून रशीद साहब आपकी क्या टेक है इस सारे मामले पर? वो कहते हैं कि जी तरदीद उस टाइम जो छपी थी वो छोटी तरदीद थी, अब बड़ी तरदीद आ गई है। देखिए साहब, अब सियासतदान जो कुछ कहते हैं उसके बारे में क्या अर्ज किया जाए। तरदीद क्या उसकी आ गई, 3-4 दिन के बाद तो उसकी तरदीद आ गई थी, और अंधे को भी मालूम था कि ये बात गलत है। हर हुकूमत में उसके बाद ये शामिल रहे। क्या ये प्रैक्टिकल तरदीद नहीं है? ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत में शामिल रहे, ये उसके बाद नवाज शरीफ की हुकूमत में शामिल रहे, उसके बाद जितनी भी हुकूमतें हैं ये शामिल रहे, छोटे से बच्चे के अलावा। इसको कौन मानता है कि कोई गद्दारी कर रहा था?
دیکھیں ان کے اوپر جب الزام آتا ہے تو اس کی اور وجوہات ہے. مثلاً وہ جیو سے سی ڈی چلائی گئی, وہ الطاف حسین صاحب دلی میں کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نہیں بننا چاہیے تھا. ان کے لوگوں کو ویزے ملتے ہیں آسانی سے, ہال بروک جاتا ہے وہاں جا کے اپنا ان کی تعریف کرتا ہے. اور اس سے پہلے اور نہیں ہے میئر جنہوں نے ناظم جنہوں نے ایکسیلنٹ پرفارمنس دی ہو. نعمت اللہ خان کی پرفارمنس کیا کم تھی؟ 2 بلین روپے سے 40 بلین روپے پہ ڈیولپمنٹ بجٹ کو لے گئے تھے نعمت اللہ خان. اس کی مصطفیٰ کمال نے بھی بہت اچھا کام کیا. غداری کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو میں معافی چاہتا ہوں, آپ کا ہی چینل ہے, جس کمپیئر نے یہ پروگرام کیا سب جانتے ہیں کہ اس کی ہمدردی ایم کیو ایم کے ساتھ ہے. روز وہ ایم کے حق میں فضا ہموار کرنے کے, مشرف کے حق میں فضا ہموار کرنے کی کوشش کرتا ہے. غداری کا کوئی معاملہ نہیں ہے. بات یہ ہے یہ سارے ایک تھیلی کے چٹے بٹے ہیں. کاروائی بھی غلط ہوئی تھی 95 میں بھی, جو البتہ جو ہوئی تھی اس کی نوعیت مختلف, اس پہ کیوں نہیں بات کرتے؟ کوئی اخلاقی جرات ان میں ہونی چاہیے. کمر تو توڑ دی 95 کے آپریشن نے ایم کیو ایم کی. اور اس کے بعد جن لوگوں نے کاروائی کی تھی ان کے ساتھ ہمارے جگت میں یہ شامل بھی ہوئے, اس کی بات کیوں نہیں کرتے؟ جی فیصل فضواری صاحب, وہ 95 کے آپریشن کی بات کیوں نہیں کرتے؟ کہتے ہیں کہ سب سے اصل آپریشن تو وہ تھا جس نے آپ کی کمر توڑی. آپ اس کی آپریشن کی بات کرتے نہیں, 92 کے آپریشن کو لے کر آپ بیٹھ گئے. یہ ہارون رشید صاحب سے آج میرا پہلی دفعہ آمنا سامنا ہوا ہے. میں کبھی کبھی دیکھتا تھا اور سوچتا تھا کہ یہ اپنی زمانہ طالب علمی کے سیاست کے دنوں کو بھولے نہیں ہیں, اور ایک اخباری صحافی کا بھید بدل کر لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ یہ نیوٹرل آدمی ہے. مجھے نہیں پتا ڈاکٹر دانش کی ہمدردیاں کس کے ساتھ ہیں, لیکن یہ پورے پاکستان کو پتا ہے کہ ہارون رشید صاحب کی ہمدردیاں کس کے ساتھ ہیں. خیر کس کے ساتھ ہے, کس کے ساتھ ہے بتا دیں. اگر وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ جس کی بات کر رہے ہیں, جن کے ساتھ طیاروں میں بیٹھ کے سفر کرتے ہیں, اور ان سب کو پتا ہے. خیر میں کاشف میں اب نقطے کی طرف آنا چاہوں گا, لیکن میں آپ کو بتا دوں ان کے ساتھ ہمدردیاں نہیں. ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. ہاں جی, میں آپ کو یہ بتا دوں ان کی ہمدردیاں ان کے ساتھ نہیں, لیکن چلیں آپ کا اپنا نام لیں کس کے ساتھ میری ہمدردی, ذرا نام لیجیے. ان کا جن کی طرف قبلہ جاتا ہے, جس طرح انہوں نے پرزور طریقے سے نعمت اللہ خان صاحب ایک دیکھنے گزارش کیا ہے. کل میں نے کالم لکھا ہے جماعت اسلامی کے خلاف, کل کے اخبار میں چھپا ہوا ہے, غالباً آج بھی چھپا ہوا ہے. ایک منٹ. دوسری بات یہ ہے کہ زمانہ طالب علمی میں کسی تنظیم میں کبھی شامل ہی نہیں رہا. تیسری بات یہ ہے کہ جماعت اسلامی کے خلاف پچھلے 2 سال میں متعدد کالم میں نے لکھے ہیں, اور وہ مجھ سے ناراض ہے. یعنی آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید داڑھی دیکھ کر آپ نے فیصلہ کر لیا کہ وہ جماعت اسلامی کے ساتھ زمانہ طالب علم میں کسی تنظیم میں کبھی رہا ہی نہیں. جی اگر مجھے جی ضرور موقع دیں, انہوں نے سوالات اٹھائے. یہ کوئی کالم کار کا تو ہے نہیں پروگرام جس میں ہم سب سنتے ہوں. دیکھیے بات یہ ہے کہ ایم کیو ایم نے پہلی بات تو یہ اعتراضات نہیں اٹھائے, یہ آپ کے پروگرام کے توسط سے آ گئے تھے. اب جب آ گئے ہیں کاشف, میں نے کہا ہے کہ ہم نے بھگتا ہے ان برسوں کو اور ان تانوں اور تہمت کو. یہ کہتے ہیں کہ آپ 1995 کی بات کیوں نہیں کرتے. کیسے ہم بھول سکتے ہیں 1995 کو؟ ہمارے ہزاروں ساتھی شہید ہوئے, لیکن ہم قبائلی ذہنیت کے لوگ نہیں ہیں. کل بھی قائد تحریک الطاف حسین نے یہی کہا کہ میں اپنے بھائی اور بھتیجے کا جہاں خون معاف کرتا ہوں, وہیں اپنے تمام ساتھیوں سے کہتا ہوں کہ صبر کریں. یہی انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کے 90 آنے پہ کہا, جبکہ آصف علی زرداری صاحب 90 آنے سے پہلے ایم کیو ایم کے شہداء قبرستان میں گئے ہیں. یہ کہتے ہیں ہارون رشید صاحب, یہ کاش میرے سیاسی حریف ہوتے تو میں زیادہ سخت بات کرتا, لیکن بہرحال آپ فرماتے ہیں کہ جناب آپ حکومتوں میں شریک رہے, تو حکومتوں میں شریک کسی کے بائیکاٹ کے نتیجے میں نہیں آئے. ہم الیکشن جیت کر آئے ہیں, سیٹیں کم بھی ہوئی, سیٹیں زیادہ بھی ہوئی, پرفارمنس ہماری سب کے سامنے ہے. ہماری آئیڈیالوجی کے اوپر ووٹ ملا ہے. آپ کو ناپسند ہے تو ناپسند ہو. کراچی کے لوگ پسند کرتے ہیں, دیگر علاقوں کے لوگ پسند کرتے ہیں, تو اس لیے ووٹ دیتے ہیں. وی آر ہیئر ٹو اسٹے اینڈ ہیئر ٹو پراسپر. فیصل صاحب, اب ایک نقطہ جو بار بار اٹھایا جا رہا, اس سے پہلے کہ میں پی ایم ایل این کے پاس جاؤں, یہ یہاں پر آئی تھنک دیٹس ویئر دے ول کم ان, بٹ کیا 12 مئی کے جو نوٹسز جاری ہوئے ہیں اس سے سائڈ سٹیپ کرنے کے لیے, اس کو پیچھے کر, اس کو دھندلانے کے لیے کیا یہ ایک طریقہ ہے ایم کیو ایم کا کہ اس ایشو کو سامنے لے آئے ہیں جیسے بہت سے لوگ بات کر رہے ہیں؟ کاشف 12 مئی کو پولیٹیکل وائلنس ہوا ایک شہر میں, جس میں ایم کیو ایم کے 14 کارکنان شہید ہوئے, 31 سے زیادہ دفاتر جلائے گئے. انہیں کسی نے پھولوں کی پتیاں نہیں ماری تھی. ہم تو چاہتے ہیں کہ اس کی پوری انویسٹیگیشن ہو. نوٹس تو آ گئے, تو اس کو کون کیسے پیچھے کر سکے گا. لیکن ان ہزارہ لوگوں اور ان لاکھوں خاندانوں کی حب الوطنی کو آج تک کسی نہ کسی بیمار ذہنیت کے عکاس جریدے یا اخبار کے ذریعے شیٹر کیا جاتا رہا ہو,
اس کا تو کوئی مداوا نہیں ہو. کیا اس کا کوئی میچ ہے؟ 12 مئی کی انکوائری ہونی چاہیے, پورے آپریشن کلین اپ کی انکوائری ہونی چاہیے, پورا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن سیٹ اپ ہونا چاہیے. پاکستان میں ہسٹوریکل فیکٹس آر نیڈس ٹو بی کریکٹڈ.